اسلام علیکم کیسے سرا شکر الحمدللہ نفسہ پاکستان میں جو تحریک لبیک ہے اس نے اعلان کیا ہے کہ وہ فلسطین کے سلسلے میں حکومت کی پالیسیوں کے خلاف احتجاج اور ڈھرنا دیں گے میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ کیا یہ تحریک لبیک اصل میں دین کی خدمت کر رہی ہیں یا صرف سیاست میں اپنا مقام مضبوط کرنا چاہتی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ جو تحریک لبیک ہے نا یہ جہلوں کا ایک ٹولہ ہے اس سے زیادہ یہ کچھ نہیں یہ بالکل ان پڑھ لوگ ہیں ان کو یہ نہیں کہ میں میں جو سائنسی تعلیم کی بات کر رہا ہوں یہ دینی تعلیم سے بھی مبرہ ہیں بہت دور ہے ان کے حلیے ان کے لبادے ان کے لباس مسلمانوں جیسے ہیں لیکن ان کے سارے باقی کام جو ہے وہ کافروں سے بھی بدتر ہیں یہ جو ہے ابھی یہ خوشی نہیں منا رہے یہ دیکھیں میں شکر کرتا ہوں ذاتی طور پہ اور بہت سارے لوگ جو سپنے رکھتے ہیں وہ یہ مانتے ہیں کہ کافی سالوں بعد ان بچاروں کے گھر خوشی آئی ہے کہ ان, کے گھر میں ان کی جو تنظیمیں ہیں حماس ہے جو دوسری ہیں انہوں نے بھی شکر کا کلمہ پڑا جنگ کوئی بھی نہیں چاہتا جنگ اچھی چیز نہیں ہوتی جنگ تباہ کر دیتی ہے انسانی زندگی کے سارے سٹرکچر کو جنگ بالکل اچھی چیز نہیں ہوتی امن اچھا ہوتا ہے تعلیم سولہ جو بہتات ہو رزق کی بہتات ہو جہاں انصاف کا بول بندہ وہاں پہ انسان سلا پاتا ہے وہاں پہ وہ خوش رہتا ہے جنگ کے دوران کوئی معاشرہ خوش نہیں رہ سکتا یہ جو ہے نا یہ دیکھیں ابھی یہ اس وقت تک چپ تھے ابھی دیکھیں کہ ان کی صلاح ہو گئی ہے جیسے بھی ہوئی دیکھیں طاقتوروں کا ہمیشہ زور رہتا ہے ابھی جو ملک طاقتور ہیں جنہوں نے صلاح کروائی ہے ان کا ہولڈ ہے اگر آپ اتنے ہوتے داری رکھ کے نعرے مار لینے گھر بیٹھ کے بڑا آسان ہوتا ہے لباغ یہ کون سا کلمہ پہلے سے سے پوچھا جائے کہ یہ کون سا کلمہ پڑھتے ہو کلمہ تو ایک ہی ہے لباح اللہ دوسرا کلمہ کسی نبی کو اللہ کے نبی کو اللہ کے برابر کرنا اس سے بڑا کائنات کفر نہیں ہے جو یہ سر عام کرتے ہیں دورہ وار ہو کے کرتے ان کو آج تک کسی نہیں روکا کہ یہ کیوں کرتے ہو جہاں سے دین چلا جہاں سے شروع ہوا مکہ کی وادی وہاں سے جا ذرا پوچھے نا

نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہ النبین ہیں جو کہ سچے نبی اور سچے رسول ہیں اور ایک انسان تھے وہ دنیا میں آئے اللہ کا پرچار پورا کر کے اللہ کا پیغام اللہ کا قرآن ہمیں دے کر اللہ کی تعلیمات ہمیں ہم تک کے مر کر اس دنیا سے چلے گئے ابھی تک ان کو زندہ سمجھنا لبيگ يار یہ کیا ہے یہ سب سے بڑا کفر کا کائنات میں کلمہ ہے ایسا کلمہ تو نہ فرشتوں نے پڑھا نہ جنہوں نے پڑھا نہ کسی اور نے ابریج نے بھی یہ نہیں کہا ابلیس کا اتنا بڑا جرم نہیں ہے جو جرم یہ کرتے ہیں جو دانی کے لباس میں اپنے لباسوں میں یہ مسلمانوں جیسے ہریا بنا کر یہ بلیک میلر ہے یہ انتہا پسندی اور ان میں کیا کیا بھرا ہوا ہے ابھی دیکھیں انہوں نے پھر کسی ملک سے پیسے دیئے انتشار ڈالنے کے لیے ابھی یہ ابھی سارا معاملہ سیدھا ہو گیا ہے دنیا امن کا گہوارا بنی ہوئی ہے دنیا شکر کر رہی ہے اور یہ ابھی بھی اسلام آباد کو گراؤ کریں گے پیسے دیئے ہوں گے ان کا کیا کاروبار کوئی کاروبار نہیں ان کو ایڈز آتی ہیں صرف یہ انتشاروں کا ایک ہے جہلوں کا کا ان دین اسلام سے کوئی تلق نہیں ہے دین اسلام بہت دور ہے ان سے ان کو اللہ بے بھی نہیں آتی دین اسلام اس لیے یہ صرف انتشار ان کا مطلب انتشار ڈالنا ہوتا ہے یہ اللہ اور اس کے رسول کے دین کی خدمت نہیں کر رہے ان کا دین اسلام سے دور تک دور دور تک کوئی تعلق نہیں اس لیے حکومت کو چاہیے کہ ان کو زبردستی کچھ لے یہ صاف ہے صاف ہندوستان اور پاکستان میں اس طرح کے جو جرس جرسومے ہیں ان کو فوراً کچھ چاہیے اگر ملکوں کو ترقی دینی ہے ملکوں کا ایک معیار بنانا ہے انسانوں کی زندگی کو اگر آسان بنانا ہے تو ان جرسوموں کو ختم کرنا چاہیے یہ جرسومے ہیں ان کا دین اسلام سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ان کو دین کا پتہ نہیں ہے دین ہے کیا دیکھیں جنہوں نے اللہ سبحان جس نے کائنات کو بنایا اس کے نبی کا اس کے نبی کو اسی کا شریک کر رہے ہیں ان سے بڑا جہل کون ہو سکتا ہے یہ بالکل ان پڑھوں کا ٹولہ ہے کا ٹولہ میں ان والدین سے درخواست کرتا ہوں جن کے بچے سکول گوئنگ ہی نہیں ہیں اور وہ ان کے ہتھے چڑے ہوئے ہیں وہ فوراں اپنے بچوں کو روکیں اپنے گھروں میں بٹھائیں ان کے پیچھے نہ جانے دیں یہ کوئی نبی کی خدمت نہیں ہو رہی یہ کوئی نبی کی محبت نہیں کہ نبی کی محبت میں اللہ کا شریک کر دو اللہ کے نبی نے کو خدا کا مجرم بننا کیا مل کے دن اس طرح کے نعرے لگیں گے دنیا پر تو ان کا کوئی قصور نہیں انہوں نے اللہ کی تعلیم کو بڑی جہازی اور مسکینی سے پھلایا اور اللہ کا پورا پورا, پورا پیغام ہمیں دے کر لکھوا کر چلے گئے اور اللہ نے اس کی فات کی ذمہ داری لے لی کہ میں اس کتاب کی حفاظ کروں گا ابھی تک وہ کتاب ہمارے گھروں میں موجود ہے کہ ہم اس کتاب کو کیوں نہیں پڑھتے یہ کیوں نہیں پڑھنے دیتے لوگوں کے بچوں کو اس لیے وہاں کہیں نہیں لکھا ہوتی اس پاروں میں کہ لبیک یا رسول اللہ بھی کوئی ہو سکتا ہے یہ اتنے ذلیل انسان ہیں یہ اتنے حرد حرد درم ہیں اتنے حرد سے برے ہوئے ہیں کہ ان کو یہی نہیں پتا کہ ہم کر کیا رہے ہیں اور کہتے ہیں ہم مسلمان یہ بلکل مسلمان نہیں یہ ان کے لبادے میں یہ گنڈے اور بدماش ہے یہ اجارہ دار ہے ان کے لباطوں باتوں نہیں جائیں تھوڑی سی روڈ داری رکھ لی تو مجھے ٹھیکہ میں رہ گیا لبہ اللہ یہ کیا ہے اس سے بڑا کفر کا کلمہ نہیں ہے یہ یہودیوں سے عیسائیوں سے کافروں سے بھی پتھر ہے بالکل ہے اس لیے ان کو روکنا ضروری ہے یہ ایک جرسومہ ہے جو درجوں کی شکل میں پھیل چکے ہے ان کو کچلنا بہت ضروری ہے حکومت کے لیے کوئی بھی حکومت ہو ریاست نہ برتی جائے ان کا موٹو غلط ہے ابھی دیکھے دنیا شکر کر رہی ہے دیکھیں جو مگر بھی طاقتیں ہیں جو طاقتور ملک ہیں جن کے پاس ہاتھ چیز ہے ہمارے پاس اتنی غربت ہے ہم تو تین دن کسی سے نہیں ڈر سکتے اگر میں سچ بات کروں وہ تو ہمارے حکومت پاکستان میں جو ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے شکر ہے کہ ان کی وجہ سے ہماری تھوڑی سی عزت ہے ان کو وہ بھی گروہ گزرتی ہے ابھی ہماری ملٹری تھوڑی ہے لیکن دنیا مانتی ہے اگر آج ہماری امیر ملکوں میں یا امریکہ کینیڈا میں عزت ہے تو وہ کیوں ہے صرف ملٹری کی وجہ سے اگر یہ سارے سیاستدان ہوتے جو انہوں نے کردار ادا کیے ہیں تو ہم نے کچھ اسلام بھی نہ لے اب پیچھے سے جب سے یہ چیف آف آرمی اسٹاف ہے میں اس کو مبارکباد دیتا ہوں کو اپریشیٹ کرتا ہوں اس کی ساری کارکردگی کو اس کی وجہ سے ہماری بڑی عزت بڑی ہے ان سالوں میں بہت زیادہ عزت بڑھ گئی ہے تو ان کو لاگو اور گزرتی جا پاتے انڈیا سے پیسے لیتے ہیں یا کسی اور ملک سے صرف ملک میں انتشار ڈالنے کے لیے ان کو بنایا اس لیے کیا ہے یہ کوئی دین اسلام کے پیروکار نہیں ہے ان کا دین اسلام سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے اس لیے ان کو ان کے اوپر پابندی بھی لگانی چاہیے اور ان کو کچلنا چاہیے یہ جرسو میں اس سے زیادہ ہم کیا کہ